غالي بسم الله مثلا نبی کا نام جب میرے لبوں پر رقص کرتا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان نبی کا تشریف لاتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ میری بے چین آنکھوں میں وہ جب تشریف لاتے ہیں تصور کے دامن پٹ کر رقص کرتا ہے تصور کے دامن سے لپٹ کر رقص کرتا ہے وہ صحرا صحراؤں میں بھی پانی پلا دیتے ہیں پیاسوں کو کہ ان کی انگلیوں میں بھی سمندر رقص کرتا ہے کہ ان کی انگلیوں پڑے ہیں نقش پائے مصطفیٰ کے ہار گردن میں جبھی تو روح لہراتی ہے پیکر رقص جبھی تو سبحان اللہ زمین و آسمان بھی اپنے قابو میں نہیں رہتے سبحان اللہ زمین و آسمان بھی اپنے قابو میں نہیں رہتے تڑپ کر جب محمد کا کلندر رقص کرتا ہے تڑپ کر جب محمد کا کلندر رقص کرتا ہے میری
نے سنے کلندر نقش وہ پھر کیسے کرتا ہے کہ جب مدینے میں رات ہوتی ہے جب مدینے میں رات ہوتی ہے رقص میں ساری کائنات ہوتی ہے بھول جاتا ہوں ہم سمانے کے سامنے جب وہ ذات ہوتی ہے تو پھر میری نس نس میں وجدانِ کلندر رقص کرتا ہے وہ کیسے کرتا ہے کہ میں اپنے تصور سے بس یہی کام لیتا ہوں خیال مصطفیٰ آئے تو دامن تھام لیتا ہوں میری نس نس میں وجدانِ کلندر رقص کرتا ہے جنابِ آمنہ کے چاند کا جب زمین و آسمان بھی اپنے قابو میں نہیں رہتے تڑپ کر جب محمد کا کلندر رقص کرتا ہے تڑپ کر جب محمد کا کلندر رقص کرتا ہے ہو بھی میری شریانوں کے اندر رقص کرتا ہے اور یہ آپ نے اپنی آنکھوں سے منظر دیکھا ہوگا جو بھی شخص میرے پیارے محبوب علیہ السلام و اسلام کی در دولت پہ حاضر ہوتا ہے رقص میں کیا ہوتا ہے شکل دیکھیے رقص کرتے ہوئے کسی بندے کی گھومنا ہی ہوتا ہے نا سارا کبھی ہاتھ اوپر اٹھ رہے ہیں تو کبھی ہاتھ یہاں باندھ رہا ہے کبھی ادھر گھوم رہا ہے تو کبھی ادھر گھوم رہا ہے کبھی رقص میں بیٹھتا ہے تو کبھی اٹھتا ہے کبھی رقص کی حالت یہ ہو جاتی ہے کہ سر سے میں ٹکا دیتا ہے پھر اٹھ جاتا ہے پھر بھاگ جاتا ہے تو کہتے ہیں کلندر رقص میں آیا ہوا ہے تو یہی کیفیت تو دیوانہ محبوب کی مدینہ طیبہ میں ہوتی ہے کبھی سرکار کی جانب کے سامنے سے منہ کر کے ٹھہرا ہے کبھی باہر آتا ہے تو وہاں ہاتھ باندھ کے ٹھہرا ہے کبھی ریاض الجنہ میں آیا تو سر سجدے میں ٹکا لیا کبھی وہاں سے پھرا تو وہاں تو وہاں تو وہاں ارے رقص ہی رقص کر رہا ہے نا تو تڑپ کر جب محمد کا کلندر رقص کرتا ہے اور لگی ہے بھیڑ اس کے گرد یہ کیسی فرشتوں کی لگی ہے بھیڑ یہ کیسی اس کے گرد فرشتوں کی یہ کس کا نام لے کرتا ہے کس کا